ایک شخص اپنی بیوی کے ساتھ کشتی میں سفر کر رہا تھا کہ طوفان آ گیا۔ ایسا لگتا تھا کہ کشتی اب ڈوبی کہ تب ڈوبی۔ بیوی کا خوف سے برا حال ہو گیا اور اس شخص کا اطمینان تھا کہ بڑھتا ہی گیا۔ بیوی غصے میں چلا کر بولی، اے احمق بوڑھے، کچھ کر، یوں اطمینان سے بیٹھے رہنے سے کچھ نہیں ہوگا، ہم مر جائیں گے۔ اس شخص نے دفتن اپنی تلوار نکالی اور بیوی کی شہ رگ پر رکھ دی اور بولا، مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ بیوی ہنس پڑی۔ اس شخص نے کہا، تم خوفزدہ کیوں نہیں ہو رہی؟ بیوی نے کہا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ تم قتل تو کیا مجھے ایک خراش بھی نہیں ڈال سکتے۔ بیوی کا جواب سن کر خاوند کی آنکھ میں آنسو آ گئے اور بولا، او بلیے لوکے، مجھے بھی اپنے اللہ پر پورا یقین ہے، وہ جو کرے گا وہ میرے لیے بہتر ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔